अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, फोकस पॉइंट यूट्यूब चैनल आप देख रहे हैं। मैं हूं शाहिद मुनीर। नाजरीन, पंजाब में होने वाले ज़िमनी इलेक्शन में हंगामा खेज़ इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने मद्दे मुकाबल पीडीएम की सारी जमातों को 14 की 14 जमातों को चारों शाने चित किया और इनको आउट क्लास कर दिया। 15 सीटें 20 में से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत कर इस मैदान में सुरखरू हुई और जो उनके मद्दे मुकाबल बड़ी जमातें थी पीडीएम की, जिनकी सरबराही पंजाब में पीएमएलएन कर रही थी, तमाम हुकूमती मशीनरी इस्तेमाल करने के बावजूद सिर्फ 4 सीटें निकालने में कामयाब हुई, जबकि उनमें से भी एक सीट के ऊपर जो रावलपिंडी पीपी 7 की सीट है, वहाँ पे राजा सगीर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वहाँ से कैंडिडेट हैं मलिक शब्बीर अवान, उनके अभी रीकाउंट में चले गए हैं, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ 45 वोट्स का वहाँ पे डिफरेंस है। और यहाँ पे जो एंड का रिज़ल्ट था, वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 200-250 वोट की बढ़तरी थी, फिर वो आरटीएस का बैठना और फिर उसके बाद में अचानक से 45 वोट का बढ़ जाना, ये एक अपनी जगह पे मुआमा है। लेकिन तहरीक इंसाफ यहाँ पे रीकाउंट में चलेगी और यहाँ पे रीकाउंट होगा, और अगर यहाँ पे रीकाउंट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यहाँ से कुछ वोटों की बढ़तरी मिल गई तो ये भी सीट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की झोली में आ गिरेगी, जिसका अमकान यहाँ पे फ़िलहाल कम नज़र आता है। नाज़रीन, जो हमने 20 हलकों को गुज़श्ता 20 दिन में आपके सामने जो हमने इसका सारे का सारा एक एक कॉन्स्टिट्यूंसी के बारे में बताया, अल्हम्दुलिल्लाह 90 to 95% हमारी प्रोवाइड की गई इन कॉन्स्टिट्यूंसीज़ के मतलब प्रेडिक्शन, इंफॉर्मेशन, डेटाबेस, हमारा तजिया वो एक्यूरेट साबित हुआ 90 to 95%। नाज़रीन, दूसरे नंबर के ऊपर आज के इस व्लॉग में जो हम आपके सामने नकात और अहम तरीन स्टोरीज़ वो लाने वाले हैं, वो ये हैं कि पीएमएलएन की हार की बुनियादी वजह क्या है, नंबर 1। दूसरे नंबर के ऊपर हम आपको बताएंगे कि इमरान खान की कौन सी सियासी चाल जिसने पीडीएम को नॉकआउट कर दिया। तीसरा नाज़रीन, लाहौर में 4 में से 3 सीटें निकालने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इतनी बड़ी कामयाबी दिलाने में किसका बहुत अहम रोल था, उस शख्सियत के बारे में बात होगी। जी, जुड़े रहिएगा हमारे चैनल के साथ, और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना नहीं भूलिएगा। पीएमएलएन की हार की कुछ बुनियादी वजूहात हैं। नंबर 1 जो सबसे ज़्यादा मुझे समझ में आ रही वो ये कि जो मुस्लिम लीग नवाज़ के जितने भी जलसे मैंने देखे, मुझे ये फ़ील हुआ कि उनमें लैकनेस है, कमी नज़र आई पैशन की, वो जोशो जज्बा नज़र नहीं आया, मजबूरी नज़र आई कि जैसे कोई लोग मजबूरी में बैठे हुए हैं। और ऊपर से जो क़यादत है मरियम सफदर साहिबा की, जो वहाँ पे स्पीचेस डिलीवर कर रही थी, उसमें भी कोई रब्त नहीं था, उनके पास ऐसा मवाद नहीं था कि जो वो अवाम को प्रेजेंट करते। वो हुकूमत में है गुज़श्ता 3 साढ़े 3 महीने में, लेकिन उनके ताबड़तोड़ हमले सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के ऊपर थे। कोई मटेरियल, कोई सब्जेक्ट नहीं उन्होंने दिया कि हम आवाम को लिए क्या करना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं, क्या हमारा प्लान है, आवाम को हमने कैसे रिलीफ देना है, आवाम की कोई दादरसी हमने कैसी करनी है, इसके ऊपर वो बरमला बात नहीं कर सकी। एंड के ऊपर आके उन्होंने ये तेल की कमी, ये कोई 2-3 दिन पहले उन्होंने स्टार्ट किया, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। वो जो बयानिया लेके मरियम सफदर साहिबा को आना चाहिए था, वो उसकी बजाय उनका जो पूरे का पूरा मसवदा जो सब्जेक्ट थे उनकी स्पीचेस का, वो सारे का सारा आवाम को हज़म नहीं हो रहा था। नाज़रीन, इसके साथ साथ जो दूसरी अहम तरीन बात थी वो ये थी कि पैरा ट्रूपर्स जो थे वो पार्टी में आए और उन तमाम को टिकटें अलॉट कर दी गई, सिवाय एक कैंडिडेट के लाहौर से जिन्होंने अपनी कंफर्टेबली सीट निकाली। उनके बारे में हमने भी आपको आगाह किया था कि वो अपनी सीट निकाल लेंगे। वो थी PP 168 की सीट, जहां से मलिक असद खोखर ने मैदान मारा बआसानी। नाज़रीन, ये जो सारे का सारा मरहला था, अगर ये मुस्लिम लीग नवाज़ अपने उम्मीदवारान को मैदान में उतारती, महंगाई का तदारुक का कोई हल, कोई प्लान देती, आवाम को रिलीफ के लिए कुछ बातें बताती, तो शायद कुछ बात बन जाती। लेकिन जिस तरह से गैर मकबूलियत की इंतहा पर मुस्लिम लीग नवाज़ पहुंच चुकी है, अब उससे निकलना कोई आसान मरहला नहीं। जैसे मरियम सफदर साहिबा लीड कर रही थी पूरी की पूरी कैंपेन को, तो उनकी में लीडरशिप की भी कमी नज़र आई। जिस तरह नवाज शरीफ साहब लीडरशिप दिखाते थे, वो लीडरशिप की कमी वाज़ह तौर के ऊपर मुस्लिम लीग नवाज़ में
نظر آئی اور پارٹی بکھری بکھری نظر آئی۔ مجھے ذاتی طور کے اوپر یہ بہت حیرت ہوئی کہ مسلم لیگ نواز کی قیادت سٹیج پر تو بیٹھی تھی، لیکن اس طرح سے دل جمی کے ساتھ جس طرح ان کو محنت اور لگن سے کام کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کر سکے، اور اب جو ضرب لگی ہے تو شاید اب یہ جاگ جائیں، لیکن اب دیر بہت ہو چکی ہے، کیونکہ جو عمران خان صاحب ہیں انہوں نے پورے کا پورا جو مومنٹم ہے اپنے کمپین کا وہ بنائے رکھا۔ وہ بڑی انہوں نے اپنا جو سبجیکٹ تھا ان کا جو مسودہ جو بیانیہ وہ عوام کے سامنے رکھ رہے تھے، وہ لوگوں کو اپیل کر رہا تھا۔ وہ یہ کہہ رہے تھے میرے خلاف سازش ہوئی ہے، مجھے سازش کے ذریعے نکالا گیا ہے، میرے خلاف ایف آئی آرز اوپر سے جو حکومت کی جو یہ بیوقوفی آپ کہہ سکتے ہیں بہت بڑے لیول کی، کہ وہ تحریک انصاف کو انہوں نے یہاں پہ مظلوم بنا دیا، کہ جو سمپتھیز تھیں لوگوں کی وہ ساری کی ساری تحریک انصاف کے ساتھ آ جڑی۔ جو ریڑھی والا تھا، ٹھیلے والا تھا، دکان والا تھا، پان والا تھا، وہ سب کے سب، اور جو یوتھ تھی ان کی بھی ساری کی ساری سپورٹ عام ملی۔ لوگوں نے ضد میں آ کے، حالانکہ ضمنی الیکشن تھا، ضمنی الیکشنوں میں عمومی طور کے اوپر جو تحریک انصاف کے ووٹرز ہیں وہ کم نکلتے ہیں، لیکن تحریک انصاف کے ووٹر نے کسی چیز کی پرواہ نہیں کی، اور وہ سمجھ رہے تھے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تو سمپتھی کا ووٹ بھی تحریک انصاف کو پڑا، ان کا بیانیہ بھی عمران خان صاحب کا پوری طرح سے چھایا رہا، اور انہوں نے آؤٹ کلاس کر دیا مسلم لیگ نواز کو۔ پے در پہ انہوں نے ایک ایک دن میں 3-4 جلسے کر کے شاندار خطاب، ہر جگہ کے اوپر ان کو عوام کا زبردست استقبال ان کو دیکھنے کو ملا، جوش و جذبہ۔ جھنگ جیسے شہر میں عظیم الشان فقید المثال جلسہ، بھکر میں ریکارڈ جلسہ، لاہور میں چپے چپے میں ہر ایریے میں جلسہ۔ تو عمران خان صاحب کا قطعاً ہمیں کوئی کمپین کے دوران جو ہمارا تجزیہ تھا، ہم یہ واضح طور کے اوپر دیکھ رہے تھے، اس کو ہم آبزرو کر رہے تھے کہ عمران خان کے پائے کا کوئی لیڈر ہی نہیں ہے کہ جو ان کو پوری طرح سے کمپیٹ کر سکتا اس الیکشن مہم میں، اور نواز شریف کا ملک سے باہر ہونا مسلم لیگ نواز کے لیے کافی نقصان دہ ثابت ہوا۔ اور ہم نے آپ کو یہ بھی گزارش کی تھی چند ہفتے، کوئی 4-6 ہفتے پہلے، کہ پی ایم ایل این سے ایک بہت بڑی مسٹیک ہو گئی یہ حکومت لے کے، اور اپنے پاؤں پر انہوں نے کلہاڑی نہیں کلہاڑا مار لیا ہے اس اقتدار کو لے کے اور عمران خان کو نکال کے، کیونکہ جو عمران خان کو نکالنے کے بعد جو سمپتھیز عمران خان کو ملی، اور جو ساتھ ساتھ جو ان کے گلے میں مشکل ترین حالات ہیں وہ پڑ گئے، اب جو ڈھول ان کے گلے میں پڑا ہوا یہ ان کو بجانا ہی پڑے گا، اور یہ ان کی مقبولیت کا بھٹا بٹھا دے گا۔ اب ناظرین، جو رانا ثناء اللہ صاحب نے جو زبان عمران خان صاحب کے خلاف آج استعمال کی، اس سے واضح طور کے اوپر فرسٹریشن عیاں ہے پی ایم ایل این کے چہروں کے اوپر سے، جو ان کی بیت منانی اور نیندیں ان کی اڑی ہوئی ہیں۔ وہ یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ اتنے بڑے مارجن کے ساتھ ہمیں عبرتناک شکست ہوگی۔ ناظرین، یہاں پہ تو موسٹلی حلقوں کے اوپر کمپٹیشن ہی کوئی نہیں ہوا۔ شیخوپورہ میں 18,000+ کی لیڈ ہے خرم شہزاد ورک کی اور میاں خالد محمود کے اوپر، اور آپ نے دیکھا ہوگا میاں اعظم چیلا کی لیڈ کو آپ دیکھ لیں کہ نیئر بائی 30 to 40,000 ووٹ کی ان کی لیڈ ہے۔ پھر جو نواز وہاں سے جھنگ کی دوسری سیٹ ہے پی پی 127، نواز بھروانا صاحب نے ریکارڈ ووٹ وہاں سے لیا، بھکر سے ریکارڈ ووٹ ملا۔ لیڈ ذرا مارجن آپ دیکھیں، مارجن آف وکٹری کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کا، تو بہت ہی مشکل حالات میں مسلم لیگ نواز چلی گئی، اور ان حالات سے نکلنا بہت ہی ان کے لیے مشکل کر دیں گے عمران خان صاحب، کیونکہ جس طرح کی وہ اسٹریٹجی اپنائے ہوئے ہیں وہ اب ان کو دبا کے رکھیں گے، اور مزید وہ اس حالات کو اپنے حق میں استعمال کرنے میں ایک کہنہ مشق سیاستدان ہونے کے ناطے کامیاب ہوں گے، اور مشکلات میں اضافہ دن بدن مسلم لیگ نواز کی ہمیں آتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ ان کی طرف بڑھ رہی ہیں مشکلات مزید، اور ان کی مقبولیت پہ کمی دن بدن آتی رہے گی۔ ناظرین، اس کے ساتھ جو لاہور کی جیت میں اہم رول کے اوپر بات کر لیتے ہیں کہ جو لاہور کی جیت میں اور جس شخصیت نے پاکستان مسلم لیگ نواز کا کباڑہ کیا، اس کا نام بھی ناظرین ہم آپ کو بتا دیتے ہیں، اس کا نام بھی عمران خان ہے۔ عمران خان نے ٹکٹ کی سلیکشن لاہور میں بہت ہی موزوں کی، سوائے ایک سیٹ کے اوپر جو امیدوار تھا اس کو ٹائم نہیں مل سکا، اگر اس کو بھی ٹائم ملتا پوری کمپین کرنے کا، تمام بہترین پہلوان میدان میں اتارے پاکستان تحریک انصاف نے، اور عمران خان صاحب نے بہت ہی سمارٹ موو، ہمیں بہت ہی انٹیلیجنس نظر آئی ٹکٹس کے سلیکشن میں۔ ہر حلقے کے اندر معروضی حالات کو دیکھ کر ٹکٹ ڈیوائیڈ کی گئی،
اور بہاول نگر کے سوا ہر جگہ کے اوپر پاکستان تحریک انصاف نے واضح طور کے اوپر ایک کڑا ترین وقت جو ہے وہ نازل کر دیا مسلم لیگ نواز کے اوپر۔ ناظرین، یہ تھا خلاصہ ہمارے آج کے ولاگ کا۔ اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے چینل کا بھی۔ انٹل نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ۔